तो दोस्तों मैं हूं कमर चीमा। उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों इस वक्त एक बड़ा इश्यू बना हुआ है कि एक इंडियन नर्स को यमन के अंदर डेथ सेंटेंस हो गई है। इनका नाम निमिशिया प्रिया है और इनको यमन के प्रेसिडेंट राशिद अल अलीमी ने डेथ सेंटेंस सुना दी है। अब देखना यह है कि लास्ट टाइम तो मुझे याद है कि भारत के वजीर आजम नरेंद्र मोदी तकरीबन 9 एक आई थिंक इंडियन नेवी के ऑफिसर्स को कतर से ले आए थे, जिनको सजाए मौत सुना दी गई थी। क्या नरेंद्र मोदी इस खातून को जिंदा वापस लेके आ सकते हैं? ये सवाल है। आए जानने की कोशिश करते हैं केस क्या है और कई अरब वर्ल्ड के अंदर ये जो ड्रैकोनियन लॉज हैं जिनकी वजह से वहाँ पे कारोबार करना कई दफ़ा जो फॉरेनर्स जाते हैं उनके लिए मुश्किल पैदा हो जाता है, उस पे भी थोड़ी-सी बात करते हैं। कहा जाता है कि ये एक 36 साला खातून हैं जिनका नाम ये निमिशिया है, ये केराला से हैं और ये यमन में तकरीबन 2008 में गई। इनके पेरेंट्स ज़ाहिर बात है उनको सपोर्ट की ज़रूरत थी और इसने बहुत सारे अस्पतालों में काम किया। पहली बात तो ये है कि मैं बिफोर स्पीकिंग ऑन द केस, इसके मेरिट्स एंड डीमेरिट्स क्या हुआ, क्या नहीं हुआ, जो इम्पोर्टेंट चीज़ ये है कि आपको इस खातून की बहादुरी की मिसाल देनी पड़ेगी कि ये अपना घर-बार छोड़ के वहाँ पे गई ताकि अपने माँ-बाप का ख़्याल करें। So one must appreciate this this gesture of her। वो क्राइम उन्होंने किया या नहीं किया वो मैं उस पे जाता हूँ, सारी स्टोरी आपको बताता हूँ। लेकिन द क्वेश्चन इज़ कि ये स्टेप लेना, ये बड़ी बात है। लेकिन मुझे पता है कि केरला और साउथ ऑफ इंडिया के अंदर बहुत सारी ऐसी ख़वातीन हैं, जो इस तरह के स्टेप्स लेती हैं। बहरहाल 2008 में ये वहाँ पे पहुँची। इन्होंने बहुत सारे हॉस्पिटल्स में काम किया और फिर इन्होंने अपना एक क्लिनिक भी खोला। और उधर एक शख्स था जिसका नाम था तलाल अब्दु मेहदी, जिनके साथ इनका राब्ता हुआ और उन्होंने कहा कि ठीक है, हम अपना एक क्लिनिक खोल लेते हैं। लेकिन क्योंकि यमन और बहुत सारे मिडल ईस्ट के अंदर जो लोकल लॉज़ हैं, उसमें इम्पोर्टेंट होता है, इसको कहते हैं कफ़ील बनाना। वहाँ पे आपको एक लोकल बंदे की ज़रूरत होती है, उसे कफ़ील कहते हैं। अगर आपका पासपोर्ट, आपकी हर चीज़ उसके पास होती है। ये बेसिकली अरब वर्ल्ड के कवानीन में से एक कानून है। और ये अब हुआ ये कि इन दोनों के दरमियान ज़ाहिर बात है बिज़नेस के हवाले से अक्सर मसले मसाइल जो हैं वो किसी बिज़नेस में भी हो सकते हैं। तो ये जो नमिशिया खातून है इसने एक कंप्लेंट फ़ाइल की पुलिस के अंदर, जिसकी वजह से वो जो शख्स है उसको अरेस्ट कर लिया गया 2016 में। लेकिन जब ये केस ख़त्म हो गया यानी कि जब वो रिलीज़ हो गया तो कहते ये हैं, जो स्टोरी इंडिया की तरफ से आ रही है या जो अभी तक पता चल रही है कि उस बंदे ने इस खातून को देखें, ज़ाहिर बात है अगर वहाँ पे पुलिस ने इसको अरेस्ट किया है, खुद ही उस बंदे को, तो इट मीन्स कि वो जो लोकल सेटअप है वो फ़ेवर करेगा अपने बंदे को, बाहर से आए को नहीं। इट मीन्स कि खातून का जो केस है उसके अंदर जान थी, इसीलिए उन्होंने कहा कि ठीक है हम इसको वो करेंगे। अब हुआ यूँ कि एक डिस्प्यूट पैदा हो गया दोनों के दरमियान, जो कि चलता रहा 2017 में। यमनी बिज़नेस पार्टनर जो थे मेहदी के साथ, और असल में रौला फंड्स का था कि मिस एप्रोप्रिएशन ऑफ फंड्स। और अब फिर हुआ ये कि ये जो जिसे कहते हैं ना कि मेहदी है उसको कुछ ऐसे इंजेक्शंस लगाए गए। कहा जाता है कि वो जिसमें कॉन्शियसनेस उसकी ख़त्म हो गई ताकि ये जो खातून है ये अपना पासपोर्ट ले सके। और वो हुआ ये कि वो ओवरडोज़ हो गया, उससे उनकी मौत हो गई। ये स्टोरियाँ जो अभी तक सामने आ रही हैं। फिर उनको अरेस्ट कर लिया गया जब वो मुल्क छोड़ रही थी। उनके ऊपर फिर मर्डर के चार्जेस लग गए। फिर 2020 में एक ट्रायल कोर्ट हुआ उधर यमन की कैपिटल सना के अंदर, जहाँ पे इस खातून को सज़ाए मौत सुना दी गई। तो उस वक़्त तक तो किसी पता नहीं इंडियन मीडिया के अंदर ये केस आया कि नहीं आया, लेकिन ये केस जो है वो आया था। और उन्होंने कहा जी कि जो यमन की सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल है, उसने इसकी जो सज़ा है उसको अपहोल्ड रखा। इंडिया का फॉरेन ऑफिस इतनी देर क्यों एक्टिव नहीं रहा? ऐसा क्या हुआ? लेकिन इसमें एक और भी ऑप्शन होती है, ब्लड मनी की ऑप्शन होती है। उस ब्लड मनी में आपने इसको हम कहते हैं दियत, अपनी जो
اسلامک قوانین کے مطابق دیت ہوتی ہے کہ جی آپ اگر یہ پیسہ دے دیں تو وکٹم کی جو فیملی ہے آپ کو معاف کر سکتی ہے۔ اب سننے میں آیا کہ اس حوالے سے کوئی ایسی سیٹلمنٹ نہیں ہو سکی، اور جو یمن کی جو سپریم کورٹ ہے انہوں نے اس ٹرائل کورٹ کے آرڈر کے بعد اس اپیل کو بھی ریجیکٹ کر دیا۔ اب یمنی لا جو ہے وہ ڈیتھ پینلٹی، آپ کو پتہ ہے جیسے بہت سارے ملکوں میں ڈیتھ پینلٹیز ہوتی ہیں، اس میں بھی ڈیتھ پینلٹی ہے۔ اب یہ جو کیس ہے نا، یہ کیس کی انٹرسٹنگ سینس کیا ہے؟ دیکھیں، اگر کوئی باہر سے گیا ہوا بندہ عرب ورلڈ میں جاتا ہے، یمن، سعودی عربیہ، کسی میں بھی، اور وہاں پہ لوکل کو مار دے، تو اس کی اینڈ دین اس طرح کے ڈسپیوٹ میں خاتون مارنا نہیں چاہتی تھی، صرف اپنا پاسپورٹ لے کے نکلنا چاہتی تھی تاکہ وہ اس مسئلے سے نکلے، جان چھڑائے، لیکن وہ پھنس گئی ہوئی تھی بڑی شدید قسم کی۔ ظاہری بات ہے اس طرح کے کیسز میں جو آپ کا فورن آفس ہوتا ہے وہ بھی آپ کو ایک حد تک سپورٹ کر سکتا ہے، بیکاز آپ خود بھی انوالو ہوتے ہیں۔ اب کوشچن یہ آتا ہے کہ یہ جو ضمنی قوانین کے مطابق یہ جو ڈیتھ پینلٹی ہے وہ بہت ساری قوانین ایشوز کے اوپر ہو سکتی ہے، جس میں ان کے اپنے بہت سارے ایسے لاز ہیں کہ آپ خاص قسم کی آزادی جو ہے حاصل کرنا چاہتے ہیں، ٹیریٹوریل انٹیگریٹی پہ کو انڈرمائن کر رہے ہیں، مرڈر کر رہے ہیں، ڈرگ ٹریفکنگ ہے، اڈلٹری ہے، یہ بہت سارے ایسے سیم سیکس سیکشول ایکٹیویٹی ہے، بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جو کہ بہت سارے اور ملکوں میں بھی ہیں۔ سو اب کوشچن یہ ہے کہ جو نمیشا کی جو ماں ہے، جو کہ کوچی کے اندر اپنی گھر میں کام کرتی ہے، کسی میں اپنی فیملی کو سپورٹ کرنے کے لیے، اس نے ساری پراپرٹی وغیرہ بیچ دی اس کیس کے لیے، اور یہ جو وکیل تھا ادھر اس کو بھی پیسے دیے، اور سننے میں آیا کہ بہت سارے بزنس مین، ایکٹیوسٹ اور بہت سارے ایسے لوگ ہیں، انہوں نے نمیشا کے انصاف کے لیے کوشش کی ہے۔ اب نمیشیا کو ہو گئی ہے ڈیتھ سینٹینس، اس کی ماں جو ہے وہ ظاہری بات ہے اس میں بول رہی ہے کہ جو دیت کی جو پیمنٹ ہے بلڈ منی وہ دینا چاہتی ہے ٹو وکٹمس فیملی، اور لیکن انفارچونیٹلی کسی طرح کا وہ کوئی سلوشن نکل سکا۔ اب یہ جو بلڈ منی ہے جو کہ وکٹم کی فیملی کو دی جائے گی، جس میں شاید یہ سزا روک سکے۔ اب سننے میں آیا ہے کہ جو لائر اپوائنٹ کیا ہے انڈین ایمبیسی نے، اس نے کہا جی کہ میں $20,000 لوں گا آپ سے پری نیگوسیشن فی، اور ظاہری بات ہے سننے میں آ رہا ہے کہ جو منسٹری آف ایکسٹرنل افیئر ہے انڈیا کی، اس نے آلریڈی کوئی اس کو $19-20,000 کے قریب دے دیے ہوئے ہیں، کہ اس کو ٹوٹل وہ $40,000 مانگ رہا ہے، جو کہ 2 انسٹالمنٹس کے اندر۔ اب یہ ظاہری بات ہے وہ جو لوکل سسٹم ہے وہاں پہ یہ ایک امپورٹنٹ چیز ہے کہ لیٹر وہ جسے کہتے ہیں نا کہ یہ چیلنجز ہیں وہاں پہ، تو یہ ایک آپ سمجھ لیں کہ اس بیچاری کے لیے مسئلہ تو بن گیا، اس کا کرائم بھی ہو گیا، ٹرائل بھی ہو گیا، سارا کچھ ہو گیا، لیکن اب وہ وکیل جو ہے وہ وہاں پہ اس کو تھوڑا سا وہ کر رہا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ انڈیا کے لیے تو $40,000 کوئی چیز نہیں ہے۔ اب ایک آپ اس پہ تھوڑا سا جب کمنٹ کریں گے نا کہ جناب اس سے کیا فرق پڑتا ہے، ٹھیک ہے جی، کہ ایک خاتون کو بچانے کے لیے کیا بھارتی سرکار اتنا پیسہ نہیں لگا سکتی؟ کیا بھارتی سرکار کے لیے $50,000 کوئی مسئلہ ہے؟ کوشچن آیا خاتون کا، مرد کا ہوتا تو اور بات ہی ہو سکتا ہے، مرد کے ایشو پہ کئی دفعہ دنیا خاموشی بھی رہتی ہے۔ اب بہت ساری جو تنظیمیں ہیں وہ سامنے آئیں گی، بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو سامنے آئیں گے اور کہیں گے جی ہم تو ہر قیمت پہ ہیلپ کرنا چاہتے ہیں، ٹھیک ہے، ہم تو ہر قیمت پہ ان کو بچانا چاہتے ہیں، ہم تو ہر قیمت پہ اس خاتون کو سیو کرنا چاہتے ہیں۔ اب یہ جو کوشچن ہے یہ بڑا انٹرسٹنگ ہے کہ کیا اس میں کیا ایسی ڈیولپمنٹ ہے جو ہو سکتی ہے، کیا ایسی ڈیولپمنٹ ہے جو ہو سکتی ہے، اور اس میں ظاہری بات ہے بھارت کی جو سرکار ہے وہ ساری ایکٹیو ہے، وہ اس چیز میں انٹرسٹڈ ہے، وہ چاہتی ہے کہ مسئلے کو فٹافٹ جو ہے وہ حل کیا جائے، بٹ یہ جو کوشچن ہے کہ کیا واقعی ہی کچھ ہو سکے گا، یہ ایک بڑا آپ سمجھ لیں سیریس کوشچن ہے۔ لیٹ سی اس میں انڈین سرکار کیا کرتی ہے، انڈین سرکار یہاں پہ کس طرح کے ایکشن لیتی ہے، اور جو میں بات کر رہا تھا کہ اگر نریندر مودی قطر سے اپنے نیوی کے لوگوں کو لے کے آ سکتے ہیں، اور ظاہری بات ہے اس میں پیسہ پوسا بھی لگا ہوگا، تو کیا وہ
یمن سے اس خاتون کو نہیں لے کے آ سکتے؟ سنا ہے کہ آلریڈی جے شنکر قطر میں مسٹر تھانی جو کہ ہز رائل ہائنس ہیں، ان کے وزٹ کی پلاننگ کر رہے ہیں کہ فروری مارچ میں وہ انڈیا میں آئیں۔ لیکن اگر یہ عورت کو لے کے آتے ہیں تو ظاہری بات ہے انڈیا کے اندر نریندر مودی کی پاپولیرٹی میں اضافہ ہوگا۔